یہ وقت میں ڈسو نماز میں ہکڑا بیٹھا ہے پیش میں مجھے پویوں تاں کہ ہکڑا عجیب عجیب قسم جا خیالات تا اچن جا خیال میں ہکڑو تکلیف وارا خیالات جا برا خیالات بھی اچن تا خیالات اچن تا ان وقت میں پڑھو یا رب مغفر لی چا یا رب مغفر لی بس ایک دفعہ پڑھے جب دفعہ پڑھے ان وقت میں اللہ پاک نے تکی معجزہ دکھا رہی تو ان وقت میں تو خانے کری تا آزمائے لتا کرے اس میں غلط گل تو کیا اللہ رب ذل جلال والاکرام سے ہم کلام دا تھیو نا تا ان وقت میں یہ سوچ رکھنا کہ تو اسان جی اڑو رب العالمین بیٹھو ا کہ رب العالمین تا کہ وڈی وڈی مصیبت نہ کا بکڑندو اللہ پاک وڈی مشکلات نہ کڑندو جو کو تا جے لئی برو سوچن وارو ہوندو شو تو ایک خاص جن اللہ جو مہمان ا اللہ پنے مہمان س کدے ناجائز نہ تھن دیندو اللہ پاک پنے مہمان کے کدے بھی من تکلیف ا اذیت میں نہ وجن پسند کندو یاد رکھو جو بھی تاج متحمل اذیت تکلیف گزرن تھی پر ایک اللہ کی ذات بابرکات یقین رکھ پانا فیصلہ رب کی دربار میں رکھ ان شاء اللہ انجو رزلٹ تو کچھ ڈی میں ملن دو پر اللہ کے آزمائے جن رب کے آزمائیے اجا تجھی من ڈریگ تھی وی من طویل وی سفر اللہ پاک تو جو فیصلہ چھڑے دیو نا خلاص چپ کرے وی ان انسان کے تا ڈسو بھی نا کہڑو بھی فیصلہ ہو جائے پر ان انسان کے تا ڈسو بھی اللہ کے دربار میں جو فیصلہ ہو نا خلاص